बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सामान ताखीर से मिलने या तल्फ होने पर मुसाफिर को कितना मुआवजा मिलेगा? सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने सामान ताखीर से मिलने या तल्फ हो जाने पर मुसाफिरों को दिए जाने वाले मुआवजे का तयन किया है। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शहरी हवाबाजी ने बयान में कहा है कि अगर मुसाफिर का सामान तल्फ हो जाए या गुम हो जाए तो ऐसी सूरत में फिजाई कंपनी को फी टिकट 1820 रियाल से लेकर 6000 रियाल तक मुआवजा अदा करना होगा। बयान में कहा गया है कि जो मुसाफिर लगेज में कीमती अशिया शामिल होने या सामान कीमती होने से मुआवजे की रकम ज्यादा हासिल करना चाहते हों, इन्हें तैयारे पर सवार होने से कबल इस हवाले से फिजाई कंपनी को आगाह करना होगा। महकमा शहरी हवाबाजी ने कहा है कि अगर किसी मुसाफिर का सामान एक दिन से ज्यादा ताखीर से मिले तो उसे 104 रियाल मुआवजा मिलेगा। दाखिली परवाजों पर इंतहाई मुआवजा 520 रियाल होगा। बैनुल अक़वामी परवाजों पर फी दिन ताखीर पर 208 और ज्यादा से ज्यादा 1040 रियाल मुआवजा दिया जाएगा। मुआवजा ताखीर से मिलने वाला सामान हवाले करते वक्त दिया जाएगा। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि सामान तल्फ होने या गुम होने पर मुआवजा मुतालबे की तारीख से 30 रोज के अंदर अदा करना होगा। गुज़श्ता बरस सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली की गई है, जिसके तहत बैरून मुमलिकत रहते हुए गैर मुल्की इकामा होल्डर्स के लिए खुरूज ओहदा और इकामा की मुद्दत में तोसी कराई जा सकती है। माजी में इकामा होल्डर्स जब तक मुमलिकत में नहीं होते थे उनके इकामे की तजदीद नहीं होती थी। खुरूज ओहदा पर जाने वालों को लाजमी तौर पर मुकर्रर मुद्दत के ख़त्म होने से कबल मुमलिकत आना होता था। एक मुकीम गैर मुल्की ने जवाज़ात से सवाल किया है कि अहलिया खुरूज ओहदा पर गई हुई हैं जिसकी मुद्दत ख़त्म होने में एक हफ्ता बाकी है, क्या 3 माह के लिए तोसी की जा सकती है? सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी कराई जा सकती है। मतलूबा तोसी की मुद्दत के मुताबिक फीस अदा करने के बाद अबशर पोर्टल के जरिए खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी की कमांड दें। ताहम ख्याल रखें कि फीस जितनी मुद्दत के लिए जमा कराई गई है खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी भी उतनी ही मुद्दत के लिए की जाएगी। खुरूज ओहदा की मुद्दत में तोसी के हवाले से इकामा की मुद्दत को भी पेश नज़र रखा जाए। ऐसे अफराद जो खुरूज ओहदा पर मुमलिकत से बाहर हैं और वो एग्जिट री एंट्री की मुद्दत में तोसी कराने के हाँ हैं, इन्हें चाहिए कि वो फीस अदा करने से कबल सादात के जरिए फीस जमा कराने के लिए बैरून मुमलिकत खुरूज ओहदा में तोसी के ऑप्शन का इंतखाब करें। एक और शख्स ने जवाजात के ट्विटर पर सवाल किया है कि 2 माह कबल खुरूज नहाए पर जाने वाला दूसरे वीजे पर कितनी मुद्दत बाद आ सकता है? इस सवाल के जवाब में जवाजात का कहना था कि मुमलिकत में इमिग्रेशन कवानीन के तहत इकामा होल्डर्स वो गैर मुल्की जो फाइनल एग्जिट हासिल करके जाते हैं और उन पर किसी किस्म की कानूनी पाबंदी नहीं होती, वो जब चाहें दूसरे वीजे पर सऊदी अरब आ सकते हैं। कानूनी पाबंदी के हवाले से इमिग्रेशन कवानीन के तहत ऐसे गैर मुल्की जो किसी जुर्म में मुलव्विस रहे हों और अदालत से उन पर जुर्म साबित होने पर सजा नाफिज की गई हो जिसकी बुनियाद पर इन्हें मुमलिकत से बेदखल किया गया हो, ऐसे अफराद जिन्हें कानून शिकनी पर बेदखल किया जाता है इन्हें मुमलिकत के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। जिन अफराद को मुमलिकत के लिए ब्लैक लिस्ट किया जाता है वो किसी वीजे पर दोबारा सऊदी अरब नहीं आ सकते। साल के आखिर तक इनेदाम का काम मुकम्मल हो जाएगा। जद्दा म्यूनसिपलिटी सऊदी अरब में जद्दा म्यूनसिपलिटी के तर्जमान मोहम्मद अल बकमी ने कहा है कि गैर मुनज़्ज़म मोहल्लों को मुनहदिम करने के मंसूबे पर काम मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक जारी है। तवक्को है कि साल रवां के आखिर तक इनेदाम का काम मुकम्मल हो जाएगा। अल अखबारिया चैनल से गुफ्तगू करते हुए बल्दिया के तर्जुमान ने कहा है कि अब तक जद्दा के 20 मोहल्लों को गिराया जा चुका है जिसमें 6 माह का अरसा लगा है। शहर के इन तमाम इलाकों को जिन्हें मुनहदम करना है उनके मंसूबे पर शेड्यूल के मुताबिक अमल दरामद जारी है। साल के आखिर तक तमाम मकानों और इमारतों के इनेदाम का काम मुकम्मल हो जाएगा। तर्जुमान ने मजीद कहा है कि बल्दिया की जानिब से मुनहदम किए जाने वाले इलाकों में मालिकान को अदायगी का आगाज कर दिया गया है, जिसके लिए बल्दिया की वेबसाइट पर खुसूसी पोर्टल की सहूलत फराहम की गई है जहां वो अपने मुतालबे जमा कर सकते हैं। गिराए जाने वाले इलाकों से मलबा उठाने के हवाले से तर्जुमान बल्दिया का कहना था
کہ عمارتوں کو گرانے کے بعد دوسرا مرحلہ ملبے کی صفائی کا ہوتا ہے جو انتہائی منظم انداز میں کیا جا رہا ہے۔ ملبے سے نکلنے والی مفید اشیاء کے حوالے سے ترجمان نے کہا ہے کہ برآمد ہونے والی اشیاء جن میں لوہا، ایلومینیم اور دیگر اشیاء شامل ہیں انہیں ری سائیکل کیا جائے گا، جبکہ ایسا ملبہ جو ری سائیکلنگ میں استعمال نہیں ہوتا انہیں بلدیہ کے یارڈ میں حفاظتی اصولوں کے مطابق تلف کیا جائے گا۔ کورونا کے 905 کیسز کا اندراج، 746 شفا یاب۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 905 کیسز کا اندراج ہوا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,77,795 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 746 مریض شفا یاب ہوئے ہیں، جبکہ 3 مریض ہلاک ہوئے ہیں۔ شفا یابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,59,567 ہو گئی ہے، جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 9,173 ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ملک کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج 96 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ بدھ اور جمعرات کو طلباء کو طویل ہفتہ وار چھٹی دی جائے گی۔ وزارت تعلیم نے کہا ہے کہ بدھ اور جمعرات کو تمام طلباء کو طویل ہفتہ وار چھٹی دی جائے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق رواں تعلیمی سال کی آخری ہفتہ وار طویل چھٹی ہوگی۔ وزارت تعلیم نے کہا ہے کہ وقفے سے طلباء اور اساتذہ کو جمعہ اور ہفتہ 2 دن ہفتہ وار چھٹی کے ساتھ 2 دن اضافی چھٹی دی جاتی ہے۔ اس حوالے سے پورے تعلیمی سال کے دوران متعدد طویل ہفتہ وار چھٹیاں دی گئیں اور اب آخری ہفتہ وار چھٹی دی جا رہی ہے۔ بدھ اور جمعرات 15 اور 16 جون کو چھٹی ہوگی، جبکہ جمعہ اور ہفتہ ویسے ہی چھٹی ہے، تو اس طرح طلباء اور اساتذہ کو 4 دن تعطیل دی جائے گی۔ سعودی شہری عام کارکن سے کامیاب تاجر کیسے بنا؟ مملکت کے السعودیہ سیٹلائٹ چینل کے خصوصی پروگرام من السعودیہ نے سعودی شہری عبد الرحمن الحبردی کی عام کارکن سے کامیاب تاجر بننے کی کہانی بیان کی ہے۔ سعودی شہری کی کہانی میں بتایا گیا کہ اگر انسان کا جذبہ صادق ہو اور انتھک جدوجہد کرے تو کامیابی ضرور ملتی ہے۔ عبد الرحمن الحبردی نے سعودی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایک وقت تھا جب کمیونیکیشن پروگرامنگ کے شعبے میں ایک عام ملازم تھا، پھر خود کو ملازمت کے دائرے سے نکال کر کاروبار کی دنیا میں متعارف کرایا۔ سعودی شہری نے بتایا کہ پری کاسٹ کنکریٹ کی تیاری کا کام شروع کیا اور یہ کام اتنا بڑا کہ اس کی فیکٹری قائم کی۔ عبد الرحمن الحبردی نے کہا کہ سعودی عرب میں ہر طرف تعمیراتی کام ہو رہے ہیں، اس تبدیلی نے تعمیراتی ٹیکنالوجی میں کام کرنے کا حوصلہ دیا۔ اب پری کاسٹ کنکریٹ سے واٹر ٹینکس، دیواریں اور زینے تیار کرنے والی کئی فیکٹریاں قائم کی ہیں۔ الحبردی نے سعودی نوجوانوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ملازمت پر اکتفا نہ کریں بلکہ آگے بڑھنے کے لیے سوچیں اور اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے محنت کریں۔ یقین رکھیں کہ سعودی عرب میں کام کرنے اور کامیابی کے مواقع بہت زیادہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اہم یہ ہے کہ انسان کامیابی کے مواقع تلاش کرے اور پھر انہیں حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ کنگ فہد پل سے مئی کے دوران 10 لاکھ گاڑیوں کا سفر۔ سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والے پل کو استعمال کرتے ہوئے گزشتہ ماہ مئی کے دوران 10 لاکھ سے زیادہ گاڑیوں سے سفر کیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کنگ فہد پل انتظامیہ نے کہا ہے کہ مذکورہ مہینے کے دوران 5,44,918 گاڑیوں سے بحرین کا سفر کیا گیا ہے، جبکہ 4,90,639 گاڑیوں کے ذریعے سعودی عرب کا سفر کیا گیا ہے۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ 5 مئی کو سب سے زیادہ گاڑیوں سے سفر کیا گیا ہے۔ صرف اس دن 44,120 گاڑیوں سے پل کے دونوں جانب سفر کیا گیا ہے۔ سعودی شناختی کارڈ میں خواتین حجاب کے بغیر تصویر دینے کی پابند نہیں۔ محکمہ شہری امور نے کہا ہے کہ نئے سعودی شناختی کارڈ میں خواتین کو حجاب کے بغیر تصویر دینے کا پابند بنانے کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے کہا ہے کہ اس حوالے سے جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ بے بنیاد ہے۔ محکمہ شہری امور کے ترجمان محمد الجاسر نے واضح کیا ہے کہ عوام الناس کو چاہیے کہ خبریں مصدقہ ذرائع سے حاصل کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس حوالے سے جو غلط فہمی پیدا ہوئی ہے وہ محکمہ شہری احوال کی ایک پرانی شک حذف کرنے کی وجہ سے ہے۔ پرانی شک میں یہ لکھا گیا تھا کہ شناختی کارڈ کے اجرا کے لیے خواتین پر لازم ہے کہ وہ بال اور گلے کو ڈھانپے رکھیں۔ یہ شک اب حذف کر دی گئی ہے، جس کا مطلب ہے کہ خواتین کے لیے لازم نہیں رہا کہ وہ تصاویر بنواتے وقت اپنے بال اور گلے پر دوپٹہ اوڑھے رکھیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ شناختی کارڈ کے لیے تصویر کے جو معیار مقرر کیے گئے ہیں ان کے نمونے جاری ہوئے ہیں۔ ان نمونوں سے دیکھا جا سکتا ہے کہ کون سی تصویریں قابل قبول ہیں اور کون سی نہیں، جبکہ
جبکہ 10 سے 14 سال کی عمر کے بچوں کے لیے شماغ اور اقال کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ اسی طرح بعض مریضوں اور معذوروں کو معیاری تصویر کا پابند نہیں بنایا جا سکتا، لہٰذا محکمے کا فوٹوگرافر خود ان کے پاس جا کر مناسب تصویر بنائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ڈیجیٹلائزیشن کے دور میں شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے شناختی دستاویزات ابشر کے ذریعے دیکھے جا سکتے ہیں، جبکہ ان کی فوٹو کاپی لینے کا کوئی فائدہ نہیں رہا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔